ڈاکٹر عیسیٰ لیبارٹری عائشہ منزل کے زیر اہتمام گورنمنٹ ڈگری سائنس اینڈ کامرس کالج فیڈل بی ایریا بلاک 16 میں بریسٹ کینسر کے موضوع پر ایک سیمینار منعقد ہوا جس میں ڈاکٹر ہینا عارف نے لیکچر دیے۔ اس موقع پر گورنمنٹ ڈگری کالج کی پرنسپل پروفیسر زینت محمود کے علاوہ محمد عارف صدیقی، روٹری لوچی کے صدر زبیر احمد، سیدہ زہرا اور دیگر پروفیسر بھی موجود تھے۔ اس موقع پر ڈاکٹر ہینا عارف اور سیدہ زہرا نے جوش نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے بتایا، ہمارا مقصد لوگوں کو اویئر کرنا ہے کہ کس طرح کے ڈیزیز جو ہیں وہ ہمارے درمیان میں ہیں، اور جیسے کہ آج ہم نے یہاں پہ فیڈرل بی ایریا میں گرلز کے لیے کیا، کیونکہ ہمارے سب سے زیادہ آپ کو پتا ہے کہ دنیا میں سب سے زیادہ جو خواتین میں پایا جاتا ہے وہ بریسٹ کینسر پایا جاتا ہے، اور لڑکیاں گھبراتی ہیں کسی سے بات کرنے میں، اپنے پیرنٹس سے، اپنی بڑی بہنوں سے۔ اسی لیے ہم نے آج یہاں پر یہ ٹاپک رکھا تاکہ ایزیلی ہم ان کو کنوینس کر سکیں کہ اگر خدا نہ کرے ان کو اس طرح کے کوئی سمپٹمس موجود ہیں تو وہ ڈاکٹر سے کنسرن کریں، اور ہمارا ایسے لیب کا یہی موٹو ہے کہ ہم زیادہ سے زیادہ لوگوں کو اویئرنیس دیں۔ کیمرامین محمد امین کے ساتھ شہزادہ معین الدین، جوش نیوز، کراچی۔